نہیں نہیں گیس سلنڈر جنید صاحب کوئی بھی نہ آئے اج جنید صاحب بینک کے باہر تھوڑا جہا اگے کر کے پٹرول پمپ نہیں گا اتنے یقین کرو گیس سلنڈر پاڑ گیا جی تو اگ بہت بھاری پھیلی جی ویڈیو آہو جی کوئی کے چینل چونل لا کے چیک کرو اجے چینل والا کوئی بھی نہیں آیا بڑی اگ پھیلی جی شاہی سویر کے سامنے جگہ ہے نہیں وہ سر جی وہ کی کہتے ہیں